السلام علیکم ویورس، میرا نام ہے راشد محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل راشد الیکٹرک پارٹس۔ تو آپ کے لیے یہ معلوماتی ویڈیو ساتھ ساتھ بناتا رہتا ہوں۔ میرے پاس الیکٹرک کیٹلی ہے تو اس کا ایک ایشو ہے تو آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو یہ اس کا کیٹلی کا نیچے سے بیس ہے، میں نے کھولی ہوئی ہے۔ تو اس کا یہ ہے کہ یہ اس کے نیچے ایک تھرموسٹیٹ لگا ہوتا ہے جو اس کو ٹرپ کرواتا ہے، بہت زیادہ ہیٹ ہو جائے تو یہ اس کا ایک پارٹس ہے تھرموسٹیٹ کا، جو اس کو ہیٹ کے ٹائم جو ہے نا یہ یہاں پر فٹ ہوتا ہے اور اس کو ٹرپ کرواتا ہے۔ تو اس میں ایشو یہ تھا کہ اس کے نیچے جو ایک پورسلین کی پن لگی ہوتی ہے تو وہ گرم ہو کر نیچے سے پلاسٹک پگھلا تو وہ پن اس کے اندر جو ہے نا ٹائٹ ہو گئی ہے، تو وہ اوپر نیچے چل نہیں رہی تھی، جس کی وجہ سے یہ اس کا جو ٹرپ سسٹم ہے وہ صحیح کام نہیں کر رہا تھا۔ تو یہ پورسلین کی پن ہے جو میں نے نکال کر آپ کو دکھائی ہوئی ہے۔ تو اس کے نیچے یہ چھوٹا سا سوراخ بھی ہے جہاں پر یہ فٹ ہوتی ہے، تو وہ تنگ ہو گیا ہے کہ پلاسٹک کا تھا اور پن جب ہیٹ پکڑی ہے تو یہ اس کے پگھل گیا، جس وجہ سے پن اس کے اوپر نیچے چل نہیں رہی تھی، صحیح وہ پھنس رہی تھی۔ تو اس وجہ سے یہ اس کا فالٹ ہے کہ جس کی وجہ سے یہ صحیح کام نہیں کر رہا تھا۔ تو اس کو اب میں اس کا سوراخ کو جو ہے نا یہ صحیح صاف کروں گا اور اس کے اندر گریس کر دوں گا تاکہ جو یہ ٹرپ کے ٹائم جو ہے نا یہ آسانی سے ہو جائے۔ اس کے نیچے ایک پوائنٹ لگے ہوتے ہیں جو یہ میں آپ کو پچکس سے دکھا رہا ہوں۔ تو اس کا کام یہ ہے کہ اوپر سے جب وہ تھرموسٹیٹ کے جو بائی میٹل اسٹرپ ہے وہ جب ہیٹ پکڑ ہوتا ہے زیادہ تو وہ اکڑتی ہے اور یہ پیچھے اس کو کر دیتی ہے، تو یہ پین اس کو نیچے پریس کرتی ہے تاکہ یہ پوائنٹ جو ہے نا یہ اس سے علیحدہ ہو جائے اور کیٹلی بند ہو جائے۔ تو اس کا یہ مسئلہ ہوا ہے کہ یہ پن تھی یہ پھنسی ہوئی تھی، یہ اس کے ساتھ چلتی تھی، جب اس کو ہیٹ ہوتی ہے تو یہ نیچے جھک جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ پن جو ہے نیچے پریس ہوتی ہے اور پوائنٹ علیحدہ ہو جاتی ہے۔ جب یہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے دوبارہ مڑ کے تو یہ پوائنٹ کو آن کر دیتی ہے۔ تو یہ پن پھنسی ہوئی تھی جس وجہ سے یہ ٹرپ ہو جاتا ہے، پھر آن نہیں ہوتا، آن ہو جاتا ہے تو یہ ٹرپ نہیں ہوتا۔ تو اس کا یہ ایک فالٹ تھا۔ تو یہ پوائنٹ میں آپ کو سامنے دکھا رہا ہوں، یہ چھوٹے سے پوائنٹ ہے اور یہ جو ہے نا تو یہ اس کو آن آف کرتا ہے، یہ آن آف نہیں ہو رہے تھے۔ ایک تو یہ مسئلہ تھا، دوسرا ایشو یہ تھا یہ ایک ٹرمینل جو تھا اس کے نیچے سکرو لگا ہوا تھا جو اس کو ٹائٹ کیا ہوا تھا، وہ بھی گرمائش کی وجہ سے وہ پگھلا ہوا تھا، ہل رہا تھا بار بار، جس کی وجہ سے پوائنٹ آپس میں ایڈجسٹ بھی نہیں ہو رہے تھے۔ تو یہ اس کا مسئلہ ہو رہا تھا۔ تو یہ اس کی کیٹلی کے نیچے کی سائڈ پہ یہ ایسا لگا ہوا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس میں کوئی فالٹ اگر آ جائے اوپر سے بٹن اگر ٹرپ نہ کرے تو یہ ٹرپ کر جاتا ہے۔ تو اس سے اس طرح کی مزید معلومات کے لیے میرے چینل کے ساتھ جڑے رہنے کے لیے آپ کو میرے چینل کو لائک بھی کرنا پڑے گا، سبسکرائب بھی کرنا پڑے گا، تاکہ وقت کے ساتھ آپ کو معلوماتی ویڈیو ملتی رہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔